محمد ادریس صاحب بخاری شریف میں حضور پاک کا ارشاد ہے کہ اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھ کو نماز پڑھتے دیکھتے ہو سوال یہ کہ حضور نے کس طرح نماز پڑھی جبکہ بخاری شریف میں حضور نے رفع دین کی نماز پڑھی ہے بخاری شریف میں حضور نے رفع دین کی نماز پڑھی ہے دیکھیے حضور نے مختلف طریقوں اختیار کیے مختلف اوقات میں اب صحابہ کا طرز عمل یہ ہوتا تھا کہ مثلا ایک روایت آتی ہے کہ ایک صحابی حضور سے ملنے آئے کوئی بدوی تھے دیہات کے آدمی تھے انہوں نے حضور کو دیکھا کہ آپ کا غریبان کھلا ہوا تھا آپ نے بٹن لگائے ہوئے نہیں تھے پھر انہوں نے ساری عمر اپنے غریبان کے بٹن نہیں لگائے کہ میں نے محمد کو اس طرح دیکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اب یہ ان کا جذبہ ہے ان کی نیکی ہے اتباع کا جذبہ ہے یا ایک سفر میں کسی کو دیکھا کسی نے دیکھا کہ حضور ایک درخت کے نیچے سے ہو کر گزرے اب وہ جب بھی جاتے تھے اتر اس کے نیچے سے ہو کر گزرتے تھے چاہے اس کی کوئی مقصد نہیں لیکن یہ بھی ایک اتباع کا جذبہ ہے تو اس میں یہ ہے کہ نماز کی بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جن میں معلوم ہوتا ہے کہ حضور کچھ اس میں رد و بدل کرتے رہے کبھی آپ نے ہاتھ بالکل کھلے چھوڑ کر بھی نماز پڑھی ہے کبھی آپ نے ہاتھ نیچے باندھے کبھی اوپر باندھے اسی طریقے سے رفایہ دین کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ آپ نے وہ کی ہے جیسے کہ اہل حدیث ادرات کرتے ہیں اور جیسے کہ یہ شیعہ کرتے ہیں وہ اس سے بھی زیادہ کرتے ہیں رفع دین اہل حدیث سے آگے ہیں وہ بہت آگے ہیں رفع دین کے اندر اور ایک رائے یہ ہے کہ حضور نے آخری زمانے میں آ کر سارے رفاع دین چھوڑ دیے تھے سوائے یہی جو تکبیر تحریمہ کے وقت ہے اب یہ روایات اب یہ بحث ہو جائے گی علمی کس روایت کا کیا مقام ہے کس کی کیا حیثیت ہے بخاری شریف میں جو روایت ہے وہ یہی ہے رفایہ دین کی جو آپ صحیح کہہ رہے ہیں لیکن یہ کہ بخاری شریف واحد کتاب تو نہیں ہے اس کی مصنف عبدالرزاق ایک کتاب ہے اور اسی طریقے سے اور جو اور اس میں یہ کہ امام مالک کے پیروکار حالانکہ امام مالک مدینہ کے دار الحجرہ کے امام ہیں بورا فین نہیں کرتے امام شافی کے کرتے ہیں امام مالک کے نہیں کرتے امام و کے نہیں کرتے تو ان چیزوں میں بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اصل جو معجزہ ہے حضور کا اور اسلام کا وہ یہ ہے کہ چودہ سو برس گزر گئے لیکن نماز کے زمن میں اتنا اختلاف نہیں ہے کہ تمام مسلمان باجمات نماز نہ پڑھ سکیں رفاع دین کرنے میں جماعت ٹوٹی نہیں آپ نے کیا یا نہیں کیا جماعت کی فارمیشن برقرار رہی فرض کیجئے کوئی شخص یہ سمجھتا کہ پہلے سجدہ ہے پھر رکو ہے تو اب یہ دو آدمی ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتے جن میں سے ایک کے نزدیک پہلے رکو ہے پھر سجدہ ہے دوسرا یہ سمجھتا کہ نہیں پہلے سجدہ پھر رکو ہے نہیں ہو سکتا ان کی جماعت اب جمع نہیں ہو سکتی یا کسی کا یہ خیال ہو کہ جیسے ہر رکعت میں رکوع ہے کہ سجدہ بھی ہے کہ وہ ایک سجدہ کر کے کھڑا ہو جائے اب ظاہر بات ہے دوسرا شخص جس کے نزدیک دو سجدے ہیں وہ ایک اور سجدہ کرے گا فارمیشن ٹوٹ گئی اب وہ ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتے چودہ سو برس بیت گئے مشرق بعید سے مغرب بعید پوری دنیا آج تو کوئی کونہ ہے ہی نہیں جہاں مسلمان نہ ہو لیکن جو سالڈ مسلمان جو ہیں وہ تو آپ سمجھئے کہ انڈونیشیا سے لے کر موریتانیا تک تو مسلمانوں کی کتنی بڑی تعداد ہے لیکن کہیں ایسا نہیں ہے کہ آپ کی فارمیشن ٹوٹ گئی ہو کوئی ایسا مسلق نہیں ہے جس میں یہ خیال ہو کہ مغرب کی رکعت میں دو ہیں جیسے فجر کی ہے. نہیں کوئی تین رکعتیں کوئی ایسا مسلک نہیں جس میں یہ معلوم ہو کہ فجر کی کی رکعتیں تین ہیں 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 دو دو نہیں, ہے. کوئی نہیں. اثر کی دو ہیں یا چار ہیں. نہیں, نہیں. وہی رکعتیں وہی رکعت کی ترتیب پہلے کھڑے ہونا ہے پھر رکوع ہے پھر کھڑے ہونا پھر سجدے میں جانا پھر بیٹھنا پھر سجدہ ہے, پھر کھڑے ہونا فارمیشن نہیں ٹوٹتی شیعہ ہو سنی ہو اور اس میں ہنفی ہوں مالکی ہوں شافری ہوں ہمبلی ہوں زیدی ہوں ظاہریہ ہو کوئی بھی ہوں. باشد؟ مسلمان مل کر جماعت سے نماز ادا کریں گے اور ان کی جماعت ٹوٹتی نہیں یہ ہے جس کو ہمیں سمجھنا چاہیے یہ کیوں ہے سلو کما رہے تو مونی وسلی کہ حضور کی کو جس طرح دیکھا صحابہ نے نماز پڑھتے ہوئے ویسے نماز پڑھ رہے صحابہ نے ویسے نماز, پڑھ نے ویسے نماز پڑھی پھر آپ کے بعد تابعین نے اسی طریقے سے لباس پڑھی پھر اس کے بعد طب نے پڑھی نسل بعد نسل منتقل ہونا تاکہ تھوڑا تھوڑا اختلاف اگر ہے تو اس کے لیے زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے